يا حسين ابن علي يا عصمت مخدومائے کونائن ادرکنی فی سبیل اللہ يا کریم اس پاک مقدس دربار دا صدقہ مہربانی فرماویں بندہ تو گنہگار ہے تو رحمان ہے مولا بندہ پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا تاریخ رجب دی تیرا ہے ہم چرچے عام علی آلے کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں کوئی تفصیل نہیں پائیں تو چھی منٹ دی حاضری ہے آمنا ضروری ہا واجب ہا مختار حسن شادی زندگی دراز کرے قبلہ پرست حسن شادی زندگی ہوئے علی حسنائن دے درجات بلند ہو میں تیری خاطر برسی مجلس پہ ہوندی ہے مولا نے کو کروٹ کرنا جنت فردوس عطا فرمائے رجب دا چن چڑھدا پے اج پہلی دی رات اے تاریخ رجب دی 13 اے ان چرچے عام علی آ گئے شابر ایم او قصیدہ پڑھ دے تو تھا ایک وے لگو کرمال اے جو کی دیر کرنی تاریخ رجب دی 13 اے ان چرچے عام علی آ سن دے بیٹھیو بسم اللہ تری زندگی ہوے رجب دا چن پی اجڑ دی خوشی دا چن توجہ ہے اج رات سرکار باقر العلوم میرے پنجویں لالے ولایت دی آمد دی رات تھوڑا جا سونا تھی کے باہے تھوڑا جی نتری پھڑ کے باہے توجہ ہے چہرے چنگے بنا اج خوشی دی رات ہے پچا نیازا پکا میں تاریخ رجب دی 13 ہے ہن چرچے عام علی یاد ہے کان کیتے تہن باطل دے حق ماری خام علی یاد ایک اچھی آلے دین برا لے ون اوزا لات کو لات ماری توجہ ہے اوزا لات کو لات ماری ہن ہوش آرام علی آگئے بود خانہ بڑھ سے بیت اللہ تیری ٹم رحم علی آگئے تیری زندگی ہوئے تیری ہر سلامت رہن مولا سارے رالگے رالگے حیداری مولا تو کو رنگ لاغے مولا رنگ لاغے کن کی ٹیٹھا ہن باطل دے حق مارے خام علی آگئے ون اوزا لات کو لط مارا ہن ہوش آرام علی آگئے بت خانہ برسے بیت اللہ تیری ٹم رام علی آگئے ہر سر کشدی سر کو بھی لو سر کردہ نام علی آگئے انہ بچہ نے حصے دی مجلس کہیں نہیں پڑی آخری شیر میں انہاں نے زیادہ پڑھ ہن گھر گھر میں گھر کا گھنسی بے گھر اسلام علی آگئے ہن گھر گھر میں گھر کر گھنسی بے گھر اسلام علی آگئے بو جہل کو نکڑے بالا دن ہن جگرہ تھا علی آگئے تنی زندگی ہوئے مل کے نعرہ ہے نعرے میرا ہے علی ہے مولا علی ہے میرا علی ہے جنت رہن دی نیت وہر سرداراں دے نال دی رات کعبے تو سجدہ تے وہر جمن والے دے نال میرا علی ہے مولا علی ہے میرا علی ہے مولا علی ہے کعبے چیا سیدھا مرکل کوئی تشریح نہیں شیر کا گزارش کرتا کہ میں بھائے حکمان میں دریا کے ہٹ گئے ایما علی کے دیوار پھٹ گئے
الشعر مكمل کرا کیویں بھائے ایک بار نہ بے دے دریا تے ہٹ گئے اے ماں اے دے دیوار پھٹ گئے سب کو بلا کے سب کو بلا کے رب نے دکھایا ذکر آل محمد بن حضرت رمضان علیہ جناب ذاکر اسد